अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपके लिए अदालत में केस जीतने का एक ऐसा बेहतरीन नक्श लेकर आया हूँ। आपके ऊपर किसी ने केस किया हुआ है, वो जायज़ है या नाजायज़ है, या आपने किसी के ऊपर केस किया हुआ है, वो जायज़ है या नाजायज़ है, इसका कोई भी मसला नहीं है। आप इस नक्श को लिख कर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला आप जैसे ही इस नक्श को लिखकर अदालत में जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला जज आपके ऊपर मेहरबान हो जाएगा, आपके हक में केस को लिख देगा। इस तावीज़ को लिखने से आप अपना केस जीत जाओगे, जज आपके ऊपर मेहरबान हो जाएगा, ये केस आपके हक में हो जाएगा और आप इंशाअल्लाह ताला बरी हो जाओगे, आपका केस खत्म हो जाएगा। आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होगा इस तावीज़ को लिखने से। किसी भी तरह का केस हो, कोई भी केस हो, बस आप ये नक्श लिख कर अदालत में जाएं, इंशाअल्लाह ताला जज आपके हक में फैसला कर देगा। दोस्तों बहुत ही अच्छा नक्शा ये। आपको बाहर कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, इतने इतने पैसे ज़ाया करने की आपको बाहर कहीं पे भी ज़रूरत नहीं है। अक्सर लोग बड़े बड़े आलमों के पास जाते हैं, इतने इतने पैसे ज़ाया करके आते हैं, टाइम ज़ाया करके आते हैं। आपको बाहर कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपका काम घर बैठे ही हो जाएगा और वो भी फ्री में। अक्सर लोग वकीलों को भी बहुत ज़्यादा पैसे खिलाते हैं, तो ऐसा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। आप इंशाअल्लाह ताला एक बार इसको ट्राई करें, आपका काम घर बैठे ही हो जाएगा और वो भी फ्री में। दोस्तों इसको लिखने का कोई भी टाइम टेबल नहीं है। आप इसको सुबह को लिखें, शाम को लिखें, दिन को लिखें, रात को लिखें, आप इसको किसी भी वक्त लिख सकते हैं, इसका कोई भी मसला नहीं है। आप खुद भी लिख सकते हैं, किसी और से भी लिखवा सकते हैं, इसका भी कोई मसला नहीं है। बेहतर तो ये है कि आप इसको खुद लिखें। अगर आपको लिखना नहीं आता या आपको लिखने की समझ नहीं है तो फिर आप किसी और से लिखवा सकते हैं, इसका भी कोई मसला नहीं है। दोस्तों बेहतर तो ये है कि आप कोई भी नमाज पढ़ के आएँ फिर इस तावीज़ को लिखें, तो ये और भी ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर नमाज का टाइम नहीं है, आप इसको वैसे लिखना चाहते हैं, तो फिर आप 2 नफल नमाज पढ़ के फिर इसको लिख लें तो और भी ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। अगर आप 2 नफल नमाज भी नहीं पढ़ सकते तो फिर आप इसको वुज़ू करके लिखें, तो फिर काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपने लिखना इसको वुज़ू करके है और जिस जगह पे लिखना है वो जगह पाक साफ़ होनी चाहिए। इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल करना है कि जगह का पाक साफ़ होना ज़रूरी है और आपका वुज़ू होना ज़रूरी है। पाक साफ़ होकर लिखना है आपने, ये नक्श नेक साथ में लिखे जाते हैं, ठीक है। इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल करना है। दोस्तों सबसे पहले आपने एक वाइट कागज़ लेना है, बिल्कुल वाइट कागज़ हो, उसके ऊपर लाइनें कोई ना हो, और आपने एक ब्लैक मार्कर लेना है। आपको कहीं से भी करीबी दुकान से ब्लैक मार्कर मिल जाएगा। अगर आपको ब्लैक मार्कर ना मिले तो फिर आप कोई और पेन या कोई भी चीज़ ले सकते हैं, लेकिन उसकी स्याही ब्लैक ही होनी चाहिए। दोस्तों अक्सर लोगों का काम नहीं होता, काम इस वजह से नहीं होता कि वो वीडियो को पूरा नहीं देखते, वीडियो को स्किप कर देते हैं। फिर उनके कमेंट्स आ रहे होते हैं कि हमारा काम नहीं हुआ। काम इसी वजह से नहीं होता कि वो वीडियो को पूरा नहीं देखते। आप वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, इंशाल्लाह ताला आपका काम 100% हो जाएगा। और जो कुछ मैं बता रहा हूँ आपने ये छोटी सी छोटी चीज़ नोट करनी है। हर एक चीज़ नोट करके आपने इसको फॉलो करना है, इसके ऊपर अमल करना है, इंशाल्लाह ताला आपका काम घर बैठे ही हो जाएगा। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे फिर आपको पता नहीं चलेगा मैंने कहाँ पे क्या बताया है। आप इन चीज़ों को फॉलो नहीं कर पाएंगे, नहीं नोट कर पाएंगे, तो फिर आपका काम नहीं होगा, तावीज़ आपका असर नहीं करेगा। इस नक्श को लिखने की चाल होती है, वो चाल भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा कि आपने इस नक्श को कैसे लिखना है और कैसे इस्तेमाल करना है। सब कुछ आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, बस आपने वीडियो को पूरा देखना है। दोस्तों इसको लिखने के लिए आपको इजाज़त की ज़रूरत पड़ेगी। इसकी इजाज़त के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स में इंशाल्लाह लिख दें। आपका काम इंशाल्लाह जल्द से जल्द हो जाएगा और इसी के साथ साथ आपको इजाज़त भी मिल जाएगी। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे और ऐसे ही आपके सारे मसले घर बैठे हल होते रहें और वो भी फ्री में। तो दोस्तों उम्मीद है आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, आपको इजाज़त मिल गई होगी। आए मैं आपको लिखना बताता हूँ आपने इसको कैसे लिखना है। दोस्तों सबसे पहले आपने वाइट कागज़ के ऊपर 16 खाने बनाने हैं जैसे मैंने बनाए हुए हैं, ठीक है। 16 खाने बना के उसके बाद फिर आपने सबसे ऊपर लिखना है 786, 7, 8 और ये 6, ठीक है। उसके बाद फिर आपने यहाँ पे लिखना है
16, ایک اور یہ 6، ٹھیک ہے۔ 16 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 17، ایک اور 7۔ 17 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 18، ایک اور یہ 8، ٹھیک ہے۔ 18 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 19، ایک اور یہ 9۔ 19 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 20، 2 اور یہ 0، ٹھیک ہے۔ آپ جیسے میں آپ کو لکھ کے بتا رہا ہوں، آپ نے اسی ترتیب کے حساب سے لکھنا ہے، اسی چال کے حساب سے لکھنا ہے، یہی نقش کی چال ہوتی ہے۔ پہلے اس خانے میں لکھنا ہے آپ نے، پھر اس خانے میں، پھر اس خانے میں، پھر اس خانے میں اور پھر اس خانے میں۔ آپ نے ایسے ہی تعویذ کو لکھنا ہے، آپ نے ایسے لائن کے حساب سے تعویذ کو نہیں لکھنا کہ جیسے تعویذ لکھا ہوتا ہے پھر آپ کسی کاغذ کے اوپر لکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ ایسے لکھ لیتے ہیں اکثر لوگ، تو اس طرح سے آپ کا تعویذ اثر نہیں کرے گا۔ یہ نقش کی چال ہوتی ہے، آپ نے ایسے ہی لکھنا ہے، پہلے اس خانے میں، پھر اس میں، پھر اس میں، ٹھیک ہے۔ ایسے لکھیں گے تو آپ کا تعویذ اثر کرے گا، ورنہ آپ کا تعویذ اثر نہیں کرے گا، ورنہ آپ کا تعویذ لکھنا فضول ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 20 کے بعد یہاں پہ لکھنا ہے آپ نے 21، 2 اور یہ 1، ٹھیک ہے۔ 21 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 22، 2 اور یہ 2، ٹھیک ہے۔ 22 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 23، 2 اور یہ 3۔ 23 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 24، 2 اور یہ 4۔ 24 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 25، 2 اور یہ 5۔ 25 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 26، 2 اور یہ 6۔ 26 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 27، 2 اور یہ 7، ٹھیک ہے۔ 27 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 28، 2 اور یہ 8۔ 28 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 29، 2 اور یہ 9۔ 29 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے 30، 30 کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے لاسٹ والے خانے میں 31، ٹھیک ہے دوستو۔ اب یہ آپ کا نقش بالکل تیار ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے، اس کے نیچے اپنا اور اپنی ماں کا اور جس کے خلاف آپ کا کیس چل رہا ہے اس کا اور اس کی ماں کا نام لکھنا ہے۔ اگر آپ کو اس کی ماں کا نام نہیں پتا تو پھر بھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں آپ نے اس کو کیسے لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے یہاں پہ آپ نے اپنا نام لکھنا ہے الحب، اس کے بعد پھر آپ نے اپنا اور اپنی ماں کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے الحب، اس کے بعد پھر آپ نے اس کا جس کے خلاف آپ کا کیس چل رہا ہے اور اس کی ماں کا نام لکھنا ہے،
ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے الحب، اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے آپ نے اپنا نام، اس کے بعد آپ نے یہاں پہ بن لکھنا ہے، اپنے نام کے آگے بن لکھ کے پھر آپ نے اپنی ماں کا نام لکھ دینا ہے۔ اگر آپ لڑکے ہیں تو آپ کے نام کے آگے بن آئے گا، پھر آپ کی ماں کا نام آئے گا۔ اگر آپ لڑکی ہیں تو آپ کے نام کے آگے بنت آئے گا، یہ جیسے میں نے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ بنت کے بعد پھر آپ نے اپنی ماں کا نام لکھنا ہے۔ اگر آپ لڑکے ہیں تو پھر یہ صحیح ہے، اپنا نام لکھ کے بن لکھ کے پھر اپنی ماں کا نام، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے الحب، الحب لکھ کے پھر آپ نے اس کا نام لکھنا ہے جس کے خلاف آپ کا کیس چل رہا ہے، یہاں پہ اس کا نام لکھنا ہے۔ اس کا نام لکھ کے یہاں پہ آپ نے بنت لکھنا ہے، بنت لکھ کے پھر آپ نے اس کی ماں کا نام لکھ دینا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اگر وہ لڑکی ہے تو اس کے نام کے آگے بنت لکھ کے اس کی ماں کا نام لکھ دینا ہے آپ نے۔ اگر وہ لڑکا ہے تو اس کا نام لکھ کے پھر آپ نے بن لکھ کے پھر اس کی ماں کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو اس کی ماں کا نام نہیں پتا تو اینڈ میں یہ جو لکھا ہوا ہے اس جگہ پہ سب سے اینڈ میں پھر آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے ہوا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اس کا نام لکھ کے بنت لکھ کے پھر اس کی ماں کی نام کی جگہ پھر آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے ہوا، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ہر کوئی اما ہوا کی اولاد ہے، اگر کسی کو نام کا نہیں پتہ ہوتا کسی کی ماں کا تو پھر آپ ہوا بھی لکھ سکتے ہیں، آپ کا تعویذ اثر کرے گا۔ اب یہ آپ کا نقش بالکل تیار ہے، اب آپ نے کرنا یہ ہے اس کو فولڈ کر لینا ہے، جیسے تعویذ کو فولڈ کرتے ہیں، فولڈ کر کے آپ نے اس کو عطر لگانا ہے، کوئی بھی عطر ہو گھر میں آپ اس کو لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ عطر کو لگا کے اچھی طرح اس کو آپ نے عطر لگانا ہے، پہلے بھی عطر لگانا ہے، سارا عطر لگا کے فولڈ کر کے پھر بعد میں بھی آپ نے اس کو عطر لگا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ عطر لگا کے اس کے بعد جب آپ نے عدالت میں جانا ہے، جب آپ کی تاریخ ہو پیشی ہو جب آپ جائیں گے تو آپ نے اس کو اپنی ٹوپی کے نیچے رکھ کے جانا ہے۔ آپ ٹوپی پہنتے ہیں یا پگڑی پہنتے ہیں یا آپ کچھ بھی پہنتے ہیں اس کے نیچے آپ نے رکھ کے جانا ہے۔ پہلے اس تعویذ کو اپنے سر کے اوپر رکھ کے پھر اوپر آپ نے ٹوپی پہن لینی ہے، یا آپ پگڑی پہن لیں یا صافہ کوئی بھی چیز آپ پہنتے ہیں تو کیپ پہنتے ہیں، کچھ بھی پہنتے ہیں آپ اس کو اوپر سے پہن لیں۔ سر کے اوپر تعویذ رکھ کے اوپر آپ ٹوپی پہن سکتے ہیں، ٹوپی پہن کے آپ اپنی پیشی پہ جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا، جج آپ کے اوپر مہربان ہو جائے گا، آپ کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا، آپ بری ہو جاؤ گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کیس ختم ہو جائے گا اس تعویذ سے، ٹھیک ہے۔ آپ جس کا نام بھی لکھیں گے اس تعویذ میں اس کے خلاف آپ کا کوئی کیس چل رہا ہے تو وہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ تعویذ بہت ہی پاورفل ہے۔ آپ نے دھیان کرنا ہے اس کا، پاکی پلیتی کا خاص طور پہ دھیان کرنا ہے آپ نے، اور اس کو جب آپ عدالت جائیں گے تبھی آپ نے اس کو اپنے سر پہ رکھ کے اندر عدالت میں پیش ہو جانا ہے، واپس جیسے باہر آئیں گے پھر آپ نے نکال لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کیس وہیں پہ ہی ختم ہو جائے گا۔ تو دوستو جس بھائی کا کام ہو جائے اس نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ میرا کام ہو گیا ہے، تاکہ مجھے خوشی ہوگی، اور جس بھائی کا کام نہ ہو اس نے بھی مجھے ضرور بتانا ہے کہ میرا کام نہیں ہوا، کمنٹس میں ضرور بتا دیں مجھے، میں کمنٹ سب کے دیکھتا ہوتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو جس بھائی کا کام نہ ہو وہ بھی مجھے بتائے گا کہ میرا کام نہیں ہوا، پھر میں اس کو بتاؤں گا کہ اس سے کیا مسٹیک ہوئی ہے، پھر میں اس کو سمجھاؤں گا، جب وہ دوبارہ لکھے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا کام ہو جائے گا۔ تو جس بھائی کا کام ہو جائے اس نے بھی مجھے ضرور بتانا ہے، اور جس بھائی کا کام نہ ہو اس نے بھی مجھے ضرور بتانا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھنا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔